अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सबका? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, खुश हूँ, मज़े में हूँ। तो जी ये व्लॉग है मेरा 29 रमज़ानुल मुबारक का, और जी डेट है ये 20 अप्रैल। तो ये देखें जी सहरी का टाइम है, सहरी बन रही है, पराठे शराठे बन रहे हैं। और देखें आज लास्ट रोज़ा होता है या नेक्स्ट डे फ्राइडे को भी रोज़ा होता है, तो ये तो अब शाम को ही पता चलेगा। तो बस ये सहरी में जो था ना वो आज पराठे भी बने हैं, और बस इस तरह से दूसरी बेसन वाली रोटी भी मैंने अपनी बनाई थी, ऑमलेट बनाया था। तो बस इस तरह से अब जो है ना आखिरी रमज़ानुल मुबारक में आखिरी रोज़ों में ये होता है कि कुछ ना मतलब खाने को दिल नहीं करता, भूख कम लगती है। असल में रूटीन ये होती है कि रात को देर तक जाग रहे होते हैं, तो फिर कुछ ना कुछ जो होता है ना लेट नाइट जो खाना पीना होता है वो चल रहा होता है, तो उसकी वजह से फिर सहरी में भी ना कुछ लेने को ज़्यादा खाने को दिल नहीं करता। तो खैर इसी तरह से ही होता है हर रमज़ानुल मुबारक में, यही तकरीबन रूटीन होती है। तो बस ये अब रमज़ान जो है वो अपने एंड की तरफ जा रहा है। बस अब ऑलमोस्ट जो है ना वो या तो आज आखिरी रोज़ा होगा या इंशाल्लाह फिर कल तो हो ही जाएगा। और ईद की तैयारियां जो है ना वो भी खूब जोशो खरोश से हो रही हैं। बाज़ारों में रश बढ़ रहा है, लोगों ने जिन्होंने सफ़र करना है, अपने अपने घरों को जाना है, वो लोग भी निकल पड़ेंगे आज। और बहुत ही अच्छा, बहुत प्यारा, रहमतों वाला, बरकतों वाला महीना, रौनकों वाला जो है ना वो ख़त्म हो रहा है। तो बस अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अगले साल भी सबको, मेरे बहन भाइयों को, वालिदैन, अज़ीज़ व अकारिब सबको, दोस्त अहबाब, हम सबको अपनी रहमतों के साए में रखें, और अगले साल भी हम सब मिलकर रमज़ानुल मुबारक को इसी तरह पूरे जोश व खरोश से इसका इस्तकबाल करें, रोज़े रखें, और अल्लाह ताला हमारे इन तमाम अमाल को कबूल फ़रमा ले। सबसे बड़ी बात तो ये है। तो ये देखें अब ये दूसरा पराठा बन गया था, और मेरे पराठे तो आप देखते ही रहे होंगे सारे रमज़ान में, वैसे भी अब आपको पता चल ही गया होगा कि कितने बेचारे टेढ़े मेढ़े बनते हैं। और चलें कोई बात नहीं, मैंने पहले भी कहा है बस मेरी रोटियां, मेरे पराठे ऐसे ही होते हैं। अब ये देखें ये मैंने डाल दिया इस पर ऑमलेट में बस अब जल्दी से मैंने अंडा फेंटा और उसमें नमक मिर्च डाली, और कुछ नहीं डाला क्योंकि इतना टाइम नहीं था कि कुछ काट के डालती, तो बस ये फेंट के डालने वाली की कि जल्दी से बन जाए। और आखिरी रोज़ों में ये होता है ना कि सहरी का टाइम भी जो होता है ना वो कम होता जाता है। तो आजकल जो सहरी होती है इंतहाई सहर हो रही है, वो हो रही है ऑलमोस्ट 4:10 पे मुल्तान में। तो इसलिए बड़ा जो होता है ना वो इस टाइम शॉर्ट होता है। बस ये देखें साथ साथ अंडा भी बन रहा था और साथ सालन भी था। मैंने तो खैर थोड़ा सा सालन ले लिया था, बच्चों ने अंडा ले लिया था। इस तरह से जो था ना वो मिला जुला के फिर सहरी का खाना जो था वो खाया गया था। और ये चाय भी बन रही थी साथ। आज दरमियान वाली बेटी कह रही थी मैंने भी चाय पीनी है, मैंने भी लेनी थी, क्योंकि मुझे तो ये होता है कि मैं चाय ना पीऊँ तो सारा दिन सर में ना अजीब सा दर्द रहता है। तो इसलिए फिर मैंने ना चाय थोड़ी ज़्यादा बना रही थी। तो बस ये देखिए चाय शाय भी बन रही है साथ साथ। तो अच्छा जी, आज मैंने लास्ट व्लॉग में बताया था कि आज हम जा रहे हैं कहीं पे, कहाँ जा रहे हैं। तो ये आज आपको मैं बता रही हूँ कि हम जा रहे हैं जी सरगोदा, अपने घर, अपने जो है वो नेटिव टाउन जा रहे हैं ईद सेलिब्रेट करने के लिए। तो सहरी वगैरह हो गई थी, और अब ये दिन का टाइम है तकरीबन 10:30 के करीब। मासी आ गई थी, सफाई वगैरह हो चुकी थी, और अब घर को कर रहे हैं क्लोज़। और आज आप देखेंगे ट्रैवल व्लॉग, और मेरे साथ सफ़र करेंगे आप भी सरगोदा का, मुल्तान से सरगोदा का। तो ये देखिए सफाइयाँ वगैरह सब हो गई थी, और अब जाने की तैयारी है। तकरीबन सब तैयारियां मुकम्मल थी, सामान वगैरह पैकिंग तो मैंने कल ही कर ली थी। तो ये देखें किचन जो था वो भी साफ़ सुथरा था बिल्कुल, बर्तन शर्तन सब कुछ, हर चीज़ जो थी वो मैंने कैबिनेट्स में रख दी थी। और ये स्विचेस वगैरह सारे जो थे ना वो ऑफ़ हो रहे थे, कि अनप्लग कर रहे थे हर चीज़ को, कि कोई किसी चीज़ का जो था ना वो प्लग वगैरह उसमें ना रहे सॉकेट में। और बस अब घर को कर रहे हैं लॉक। तो अल्लाह के सपुर्द है हर चीज़, अल्लाह की अमान में। और इंशाल्लाह ईद की छुट्टियों के बाद फिर दोबारा आएंगे, और अपने व्लॉग्स को इधर से फिर मैं कंटिन्यू करूँगी।
خیر ولاگس تو میں وہاں سے بھی آپ سے اپنی شیئر کرتی رہوں گی آپ کو تھوڑا بہت اپنا جو ہے نا وہ جی یہ ہم گھر کو لاک کر دیا اور بس اب جانے لگے ہیں ہم، اور تو آپ بھی ہمارے ساتھ اب سرگودا کا جو ہے وہ ٹریول کریں گے، تو چلتے ہیں ہمارے ساتھ، چلیے سرگودا والے گھر کا بھی آپ کو وزٹ کرواؤں گی۔ تو یہ دیکھیں جی گاڑی میں سامان ڈگی میں سب پہنچ چکا ہے اور اب ہے بیٹھنے کی تیاریاں۔ تو سرگودا سے ملتان سے سرگودا کا جو سفر ہے نا وہ ہوتا ہے جی آلموسٹ 4.5 گھنٹے کا، 4 سے 4.5 گھنٹے کا، اگر رش وغیرہ نہ ہو تو بس پھر اتنا ہی ٹائم لگتا ہے۔ تھرو آؤٹ موٹر وے ہے، ملتان ٹو سرگودا ساری جو ہے نا وہ موٹر وے ہے، بہت اچھا سفر گزر جاتا ہے، کوئی مطلب موٹر وے پہ تو سفر کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ اور یہ دیکھیں یہاں سے ہم نکل رہے ہیں اپنے گھر سے، کالونی سے باہر نکل رہے ہیں اور بس پھر انشاءاللہ سفر کی طرف رواں دواں ہو جائیں گے۔ یہ کالونی سے باہر نکل رہے ہیں، تو بس اب یہ رکے تھے ہم تھوڑی دیر بچوں کے اسکول کے پاس، یہاں کچھ کام تھا تھوڑا سا اس لیے رکے تھے، یہاں بھی ہمارا تھوڑا سا 10 منٹس اتنے لگ گئے تھے۔ تو اب یہ ہم گزر رہے ہیں جی ملتان کینٹ جو ہے، کینٹ صدر بازار سے۔ تو یہ دیکھیں ابھی ٹائم تھا 11 بجے کا اور بالکل ابھی بازاروں میں رش نہیں ہے، شاپس وغیرہ سب بند ہیں، ابھی ظاہر ہے 11 بجے کا ٹائم ہے، تو رش تو جو ہوتا ہے نا وہ شام میں پڑنا شروع ہوتا ہے۔ تو ابھی یہ سارا جو تھا نا بازار میں کوئی اتنا رش نہیں تھا، شاپس وغیرہ بھی ساری کلوز ہی تھیں۔ اور یہ ہماری جو فیوریٹ پلیس ہے نا احمد فوڈز، یہ ہم وہاں رکے تھے، وہاں سے کچھ چیزیں وغیرہ لینی تھی وہ لی ہیں۔ تو بس اب جی ہو گیا ہے سفر شروع اور یہ ہم جا رہے ہیں بوسن روڈ سے گزر رہے تھے، اس طرح سے بس اسی طرح سے گزرتے چلتے چلاتے جو ہیں وہ ہم اپنے سفر کو کنٹینیو کر رہے تھے۔ اور یہ ہمارے آ گئے ہیں جی یہ تقریباً ملتان بائی پاس پہ۔ تو آپ کو جو ہے نا وہ میں اپنے ساتھ ساتھ سفر کرواتی رہوں گی۔ تو بس اسی طرح سے جو ہوتا ہے نا وہ ہماری زندگی کا سفر بھی اسی طرح ہی ہے، بہت ساری جگہوں پہ ہم جاتے ہیں، گزرتے ہیں، اور کچھ جگہیں جو ایسی ہوتی ہیں کہ وہ مطلب ہمیں جو ہوتی ہیں نا ان سے ہم بڑے فیملیئر ہو جاتے ہیں، ظاہر ہے جہاں ہم رہتے ہیں ان جگہوں سے ان چیزوں سے ہم بڑے فیملیئر ہو جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی اب یہ ہم گزر رہے ہیں جو DHA کا گیٹ ہے نا بائی پاس روڈ پہ ملتان کے، وہاں سے اب ہم یہاں سے نا گزر رہے ہیں DHA گیٹ، ان کے گیٹ کے سامنے سے۔ تو یہ دیکھیں جی ملتان کی جو خوبصورتی ہے نا وہ اس کے مینگو کے جو باغات ہیں نا ان میں ہے۔ تو یہ روڈ کے دونوں سائڈ پہ نا یہ خانے وال روڈ ہے اور اس کے دونوں سائڈ پہ جو تھی نا اتنے خوبصورت باغات ہیں نا مینگو کے، بہت اچھے لگتے ہیں دیکھنے میں۔ تو جی یہ لیں جی اب سٹارٹ ہو گیا ہے موٹر وے، تو ہم جا رہے ہیں جی فیصل آباد موٹر وے پہ، ہم نے انٹری لی ہے اپنی، اور موٹر ویز کے بھی کیا ہی کہنے ہیں جی، پہلے بھی میں نے اپنے ایک ولاگ میں بتایا کہ سچ مچ دل سے دعائیں نکلتی ہیں کہ اتنی اچھی روڈز بنائی گئی ہیں، اتنی اچھی موٹر ویز بنائی گئی ہیں کہ آپ کو سفر کا اندازہ ہی نہیں ہوتا۔ اگر ہم کبھی سوچتے ہیں کہ اگر ملتان سے سرگودا تک موٹر ویز نہ ہوتی تو یہی ہمارا سفر کتنا ٹائم ہمیں لگ جانا تھا، کم از کم آپ کہہ سکتے ہیں کہ 7 سے 8 گھنٹے تو آسانی سے لگ جاتے تھے۔ تو یہ دیکھیں جی روڈ کی سائڈز پہ بڑے خوبصورت کھیت کھلیان، آج کل گندم پک کر تیار ہو چکی ہے، اتنے گولڈن سے جو کھیت نظر آتے ہیں نا گندم اتنی خوبصورت لگتی ہے، اور درمیان میں جو ہے وہ ہریالی، درخت ہرے بھرے، اور آج کل مکئی جو ہے وہ بہت نظر آ رہی ہے لگی ہوئی، کافی بڑی بڑی بالکل گرین، لش گرین۔ بس اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، دیکھ کے بے اختیار جو دل سے وہ سبحان اللہ نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسی کیسی چیزیں، کتنے خوبصورت چیزوں کو بنایا ہے۔ اور بس اسی طرح سے موٹر وے سے جی ہم سفر کرتے ہوئے اب ہم ایگزٹ کر رہے ہیں سیال موڑ ٹول پلازا پہ، جو کہ سرگودا کا انٹرچینج ہے۔ تو یہاں سے جو ہوتا ہے نا سیال موڑ ٹول پلازا سے یہاں سے یہ دیکھیں جی اب سرگودا سٹی میں ہم انٹر ہو رہے ہیں۔ تو
بس یہ میں دیکھ رہی تھی سائڈ پہ جو روڈس کے سائڈس پہ جو ہے نا دکانیں وغیرہ، وہاں پہ سموسے جلیبیاں وغیرہ نکال کے رکھے گئے تھے، اور پھر گھر پہنچ گئے تھے، اور گھر پہنچتے پہنچتے افطاری کا ٹائم ہو گیا تھا، اور آگے ماشاءاللہ افطاری ریڈی تھی، بہت اچھی الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا بہت شکر ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی اپنے ولاگ کو کرتی ہوں اینڈ، چاہتی ہوں آپ سے اجازت۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اللہ حافظ۔